أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق او كصيب صاد کی آواز سخت ہوگی كصيب ميم مشدد غنہ كصيب من السماء ميم میں مد ہے من السماء فيه ظلمات غا کی آواز موٹی ہوگی ظلمات تو میں اخفا ہوگا آواز ناک میں لے جا کر چھپائیں گے ظلمات ورعد را پر ہوگی ورعد دال واو کے ساتھ ملائیں گے اور اخفا کریں گے ورعد وبرق را پر ہوگی قاف میں قلقلہ قاف کی آواز ٹکرائے گی یعنی ڈبل نکلے گی وبرق وبرق یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق حذر الموت یجعلون جم میں قلقلہ یعنی جم کی آواز ٹکرائے گی ڈبل نکلے گی یجعلون اصابعهم صاد کی آواز سخت ہوگی اصابعهم عین حلق سے اصابعهم فی مد ہے کھینچیں گے فی آذانهم حمزہ میں کھڑا زبر ہے ایک الف کے برابر کھینچیں گے ذال کی آواز باریک ہوگی آذانهم میم مشدد غنہ ہوگا اور اس میم جس پہ جذب ہے اس کو نہیں پڑھا جائے گا آذانهم من الصواعق صاد کی آواز سخت ہوگی عین حلق صدا کریں گے قاف کی آواز موٹی ہوگی صواعق حذر الموت ہا حلق سے ذال کی آواز باریک ہوگی رو پر ہوگی حذر الموت واللہ محیط بالکافرین اللہ کلام پر ہوگا واللہ محیط ہا حلق سے اور تو میم کے ساتھ ملے گی یہ چھوٹی سی جو میم ہے اور غنہ کریں گے واللہ محیط بالکافرین را کی آواز باریک بالکافرین یکاد البرق یخطف ابصارهم کاف کی آواز باریک ہوگی یکاد البرق را پر ہوگی قاف کی آواز موٹی ہوگی برق برق یخطف خا کی آواز موٹی ہوگی تا کی آواز بھی یخطف ابصارهم باب قلقلہ صاد کی آواز سخت ہوگی اور راپر ہوگی ابصارهم کلما اضاء لهم مشوا فیہ کلما میم میں مد ہے کھینچیں گے کلما اضاء ضاد میں بھی مد ہے کھینچیں گے ضاد کی آواز موٹی ہوگی اضاء لهم میم مشدد غنہ ہوگا ہم مشوا فیہ مشوا شین ہے مشوا فیہ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا ذال کی آواز باریک ہوگی مدے کھینچیں گے وَإِذَا أَظْلَمَ غا کی آواز موٹی ہوگی أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ
قوم، قوف کی آواز موٹی، قوم ولو شاء اللہ لذهب بسمعهم وابصارهم، شین میں مدح کھینچیں گے اور اللہ کا نام پر ہوگا، ولو شاء اللہ لذهب، وال کی آواز باریک، لذهب بسمعهم، عین حلق سے، بسمعهم وابصارهم، با میں قلقلہ، صوت کی آواز سخت ہوگی، را باریک ہوگی، وابصارهم ان اللہ علی کل شیء قدیر، ان میں نون مشدد غنہ ہوگا اور اللہ کا نام پر ہوگا، ان اللہ علی، عین حلق سے، علی کل شیء، حمزہ میں جو تنوین ہے وہاں پر اخفا ہو رہا ہے، شیء قدیر، قاف کی آواز موٹی ہوگی اور را باریک، قدیر